बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मुजाहिद कराम को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुजाहिद कराम, सलाम करना सुन्नत है और इसका जवाब देना वाजिब है। या अल्लाह, हमारा ज़ियारत का सफ़र आसान फरमा। सब कहें आमीन सुम्मा आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मुजाहिद कराम को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुजाहिद कराम, सलाम करना सुन्नत है और इसका जवाब देना वाजिब है। सब मेरे भाई, सब मेरी बहनें मेरे साथ मिलकर बुलंद आवाज में एक दफा दुआए सफर पढ़ लें। सुबहान अल्लाह जी। सब मिलकर पढ़े बुलंद आवाज में सुबहान अल्लाह जी। सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। या अल्लाह, हमारा ज़ियारत का सफ़र आसान फरमा। सब कहें आमीन सुम्मा आमीन। ये सीधे हाथ पर देखो, ये हुज़ूर का रोज़ा नजर आ रहा है आपको? साफ सुंदर सीधे आ रहा है, नजर आ रहा है आपको? ये जालियांवाला कब्रिस्तान नजर आ रहा है, ये जन्नतुल बकी का कब्रिस्तान है। सामने देखिए, सीधे हाथ पे राइट साइड पे तवज्जो से ज़ियारत करें साहब आज ही सवाब की नियत में। अपने सीधे हाथ पर देखें, ये गाड़ी को हम उल्टी साइड में मोड़ेंगे और सीधे हाथ पर ये जो जन्नतुल बकी का अजीमुल शान का ये जालियांवाला देखे नजर आ रहा है, ये मस्जिद के अंदर है। देखें सब नजर आ रहा है सीधे हाथ पर, ये मस्जिद नबवी के अंदर है। अगर किसी ने अंदर से ज़ियारत करनी है वो 365 नंबर से अंदर जाना है। कितने से? 365 से। सुबह फाजर के बाद 1 घंटा खोलते हैं, असर की नमाज के बाद 1 घंटा खोलते हैं। मर्दों को अंदर जाने की इजाजत है, औरतों के लिए ममनू है। और इस जन्नतुल बकी के अजीमुल शान कब्रिस्तान के अंदर 2 कलर की कब्रें हैं। जो काली बजरी वाली कब्रें हैं उसमें सारे सहाबा इकराम हैं, और जो मट्टी कलर की कब्रें हैं यहाँ मदीना के जो मकामी लोग हैं या जो भी हाजी उम्रे पे आए और वो हुजूर पाक के शहर मदीना में आके फोत हो जाए, खुशकिस्मत हाजी, उसको जन्नतुल बकी के अजीमुल शान कब्रिस्तान में दफन किया जाता है। इसे सामने हाजी सीधे हाथ पर ये रोड के ऊपर मस्जिद आगे गाड़ी गुजार रहे हैं। देखिए सीधे हाथ पर बिल्कुल गरीब पे देखें, मस्जिद इजाबा है। जहाँ से ये गाड़ी गुजर रही है सीधे हाथ पर ये मस्जिद इजाबा है। कौन सी मस्जिद है? मस्जिद इजाबा अरबी जबान का लफ्ज है। इसके कबूलियत के इस मकाम पर हुजूर पाक ने बैठकर अपने गुनाहगार उम्मत के लिए 3 दुआएं फरमाई। कितनी दुआएं? 3। पहली दुआ, या मेरे अल्लाह, मेरी उम्मत की गुनाहों की वजह से इनकी तब्दील ना करना, या मेरे अल्लाह इनकी शक्लें ना बिगाड़ना। हुजूर पाक की इस दुआ को अल्लाह कबूल फरमाया। और जाहिर कराम हुजूर पाक ने दूसरी दुआ ये फरमाई, या मेरे अल्लाह, मेरी उम्मत को काहत सारी से बचाना, इन्हें भूख और अफलास की मौत हलाक ना करना। उल्टे हाथ पर देखें, ये सामने सफेद मस्जिद नजर आ रही है, और सामने देखें उल्टे हाथ में सामने देखें सब। इस मस्जिद का नाम है मस्जिद हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह। क्या नाम है? मस्जिद हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह। हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह इसी जगह पर बैठकर बुखारी शरीफ की किताब का जो कुछ हिस्सा था वो लिखा था। और जाहिर कराम, आप सब ने, सब मेरे भाइयों ने, आप सब मेरी बहनों ने अपनी जिंदगी में बड़े बड़े सफर किए होंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह ये जो आप अभी सफर करने के लिए जा रहे हैं, आपका बड़ा यादगार, बड़ा इबादत वाला सफर नसीबों वालों को नसीब होता है। ये नसीबों वालों को नसीब होता है। ये मक्का मदीना और मदीना मुनव्वरा, ये 2 ऐसे शहर हैं यहाँ पे ना कोई बंदा अपनी मर्जी से आता है, ना कोई जाता है। ना कोई आता है, ना कोई जाता है, ना कोई आता है, ना कोई जाता है। दुनिया के इस मैखाने में हुजूर का फैज जारी है, मेहमान बदलते रहते हैं। हुजूर का करम ही करम हो रहा है। देखिए जा रहे हैं, आ रहे हैं, फ्लैटें जा रही हैं, आ रही हैं। यहाँ पे मदीना पाक में ना दिन का पता चलता है, ना रात का पता चलता है। मदीना में आप सारी रात मस्जिद नबी में बैठे रहे, कोई बंदा आपको ये नहीं कहेगा बाहर चले जाएं।
ہاں جب آپ کو باہر بھیجتے ہیں وہ ایک ان کی مجبوری ہے. کیوں بھیجتے ہیں وہ باہر؟ اس لیے بھیجتے ہیں، وہ کہتے ہیں عورتوں کا ٹائم ہو گیا. کس کا ٹائم ہو گیا؟ عورتوں کا ٹائم ہو گیا، کیونکہ خواتین کو بھی ٹائم دیتے ہیں. اور حجاج کرام، تمام حجاج کرام کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ منورہ روضہ رسول کی حاضری نصیب ہونے پر اور اللہ تعالیٰ کے گھر بیت اللہ کی حاضری نصیب ہونے پر میں آپ سب بھائیوں کو، سب بہنوں کو مبارکباد دیتا ہوں. خوش آمدید کہتا ہوں. حجاج کرام، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، بڑی قسمت کی بات ہے. اللہ پاک نے آپ کے نصیب میں اپنا گھر بیت اللہ اور حضور کا روضہ رسول لکھا. آپ بڑے خوش قسمت لوگ ہیں حاجی صاحب. ورنہ بہت سارے لوگ ہیں جن کے پاس مال و دولت بھی ہے، سرمایہ بھی ہے، تعلقات بھی ہیں، وسائل بھی ہیں، پیسہ بھی ہے، نمازی بھی ہیں، پرہیزی بھی ہیں، تہجد گزار بھی ہیں. وہ ترستے ہیں مدینہ آنے کو. کیا کرتے ہیں؟ ان کو دعا کیا کرو کہ اللہ پاک ان کو بھی حاضر نصیب فرمائے، اللہ پاک ان کو بھی زیارت نصیب فرمائے. اور جنہوں نے مدینہ نہیں دیکھا نا وہ ترستے ہیں. اور جو بندہ مدینہ دیکھ کے چلا گیا وہ تڑپتا ہے. کیا کرتا ہے؟ وہ تڑپتا ہے، کیونکہ اس نے ایک دفعہ نظارہ، اس نے ایک دفعہ منظر دیکھ لیا ہے. جب حاجی ایک دفعہ منظر دیکھ کے واپس چلے جاتے ہیں تو حاجیوں کا دل کرتا ہے ہمارے پر ہونا، ہم اڑ کے چلے جائیں مدینہ میں. تو حجاج کرام، یہ وہ مقام ہے مدینہ، حضور پاک کا شہر. اللہ پاک نے 70,000 فرشتوں کی ڈیوٹی فرمائی ہے. کتنوں کی؟ 70,000 ملائکہ حضور کے روضہ رسول پر صبح فجر سے لے کے عصر کی نماز تک درود و سلام کا نذرانہ پیش کر رہا ہے، نذرانہ پڑھ رہا ہے، درود پاک پڑھ رہا ہے. اور پھر دوسری شفٹ جو آتی ہے عصر کی نماز سے لے کر صبح فجر کی نماز تک 70,000 فرشتہ حضور کے روضہ رسول پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں. جن ملائکہ کی، جن فرشتے کی باری ایک بار آتی ہے. کتنی بار آتی ہے؟ ایک بار. اس کی باری دوبارہ قیامت تک کے لیے وہ لائنوں میں کھڑے، وہ قطاروں میں کھڑے، وہ اپنی باری کا انتظار کرتے رہتے ہیں. تو سوچیے ماشاءاللہ آپ کتنے خوش نصیب لوگ ہیں. ملائکہ، فرشتہ جس کی باری ایک بار آئے گی اس کی قیامت تک کے لیے باری نہیں آئے گی. لیکن اللہ پاک نے جتنے دن آپ کو مدینہ میں قیام کی، سعادت بخش کی، 10 12 15 دن، جتنے بھی دن آپ کے لیے تو کوئی ٹائم کی پابندی نہیں ہے نا حاجی صاحب. جس چاہے مرضی چاہیں، صبح جائیں، دوپہر جائیں، شام جائیں، رات جائیں، ناشتہ کر کے جائیں، کھانا کھا کے جائیں، بھوکا پیٹ لے جائیں یا بھرا ہوا لے کے جائیں. آپ کے لیے تو کوئی ٹائم کی پابندی نہیں ہے. جس وقت ہمارا من چاہے، ہمارا جی چاہے، ہم حضور کے روضہ رسول پر جا کر درود و سلام کا نذرانہ پیش کر سکتے. یہ مدینہ منورہ، مکہ پاک، اتنے بابرکت شہر. ہم کون ہوتے ہیں مدینہ یا مکہ کی فضیلت بیان کرنے والے ہیں؟ جب اللہ آپ کی وجہ سے ہم کو بشر دے، ہمیں اور کیا چاہیے حاجی صاحب؟ اتنے پاک شہر ہیں. مسجد الحرام ایک نماز ادا کریں 1,00,000 نماز کا ثواب ہے. کتنا ہے؟ 1,00,000 نماز کا ثواب ہے. مدینہ منورہ مسجد نبوی میں ایک نماز ادا کریں 50,000 کا ثواب ہے. کتنا ثواب ہے؟ 50,000. جتنے مرضی لوگ نمازی پرہیزی ہوں، ساری زندگی نمازیں پڑھتے ہیں، زندگی تو جواب دے جائے گی، لیکن 1,00,000 نماز نہیں پڑھیں گے اپنی زندگی میں. کتنے نہیں پڑھیں گے؟ 1,00,000 نماز. کیونکہ یہ سامنے ابھی ہم پہنچے احد کے میدان میں، یہ سارا شہداء کا میدان ہے. کون سا میدان ہے؟ شہداء کا میدان ہے. ساتھ میں لے کے جاؤں گا، وہاں پہ بتاؤں گا شہداء احد دی جنگ دا میدان سی. تاریخ اسلام دی دوسری بڑی جنگ اتنے لڑی گئی سی، جنگ احد. اسی جگہ پہ تاریخ اسلام کی دوسری بڑی جنگ لڑی گئی تھی. کتنی بڑی جنگ ہے؟ دوسری بڑی جنگ احد لڑی گئی تھی. یہ جو آپ شہداء کی قبریں ہیں، یہ صحابہ کرام کی قبریں دیکھ رہے ہیں، یہ وہ صحابی ہیں جو جنگ احد میں شہید ہوئے تھے. پھر ان کو دفن کیا گیا. جو شہید ہوئے تھے ان کو دفن کیا گیا تھا. پہلے اس جگہ پہ یہ قبرستان نہیں تھا. پڑھ کر دوسرے صحابی نے قربانی دی. سبحان اللہ. میں آپ کو صرف 3 صحابہ کے بارے میں بتاؤں گا، کیونکہ اتنی بڑی اگر تفصیل کرتے رہیں گے تو 12 اسی جگہ پہ بچ جائیں گے. یعنی شارٹ بتانا ہوتا ہے سب کو. اس جگہ پہ 2 صحابہ کرام ایسے تھے جنہوں نے قربانی دی تھی. وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ کا دل خون کے آنسو روئے گا. ایک صحابی حضرت دجانہ تھے، حضرت دجانہ، اور دوسرا حضرت کعب. یہ وہ 2 صحابی تھے. یہ بدری صحابی تھے. بدری سے کیا مراد ہے؟ انہوں نے بدر کی جنگ لڑی ہوئی تھی. بدر کی جنگ لڑی ہوئی تھی. جب یہ جنگ تبوک لڑی گئی تھی تو جنگ تبوک میں یہ 2 نہیں گئے تھے. ایک حضرت دجانہ اور دوسرا حضرت کعب. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ جنگ تبوک لڑ کے آ رہے تھے نا، حضور بڑے مسے آ رہے تھے. جنگ تبوک جب لڑ کے آ رہے تھے تو آگے سے یہ 2 صحابی آگے. کون کون آگے؟ حضرت دجانہ اور حضرت کعب. تو حضور نے ان سے پوچھ لیا کہ جب یہ جنگ تبوک لڑی گئی تھی تو آپ کہاں تھے؟ ان کو پتا تھا اگر ہم جھوٹ بولیں گے تو یہ تو اللہ کا رسول ہے، اس کو پتہ چل جائے گا.
انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہماری مسٹیک سمجھیں, آپ ہماری غلطی سمجھیں کہ ہم جنگ تبوک میں شامل نہیں ہو سکے. تو حضور اتنا جلال میں اتنا غصے میں آ گئے تھے, اللہ کے رسول ان دونوں سے 50 دن نہیں بولے تھے. کتنے دن نہیں بولے تھے؟ 50 دن نہیں بولے تھے. کیوں نہیں بولے تھے؟ یہ جنگ تبوک میں نہیں گئے تھے. کس میں نہیں گئے تھے؟ جنگ تبوک میں نہیں گئے تھے. پھر ان دونوں صحابہ کرام نے جنگ احد میں اتنی قربانی دی تھی, وہی جو ان سے مسٹیک ہوئی تھی تبوک والی جنگ کی. حضرت دجانہ جو تھے انہوں نے اتنی قربانی دی جنگ احد میں. حضرت دجانہ وہ ہیں جب کفار کافر حضور کے اوپر تیر برسا رہے تھے. کیا برسا رہے تھے؟ تیر. تو حضرت دجانہ حضور کے سامنے آ کے نا اپنے دونوں ہاتھ کھڑے کر کے کھڑے ہو گئے تھے, اور اتنے تیر برسے تھے اس کے جسم کے اوپر, اتنے تیر برسے تھے, پورا جسم کا کوئی ایسا حصہ نہیں تھا جس حصے پہ اس کے تیر نہ برسے. تو جب یہ جا رہے تھے نا, یہ ایسے لگتا تھا دجانہ جیسے یہ عذرب جا رہی ہے. عذرب کس کو کہتے ہیں؟ عذرب عربی کا لفظ ہے. کس کا لفظ ہے؟ عربی. اردو میں ہم اس کو کہتے ہیں سے. کیا کہتے ہیں؟ سے نہیں ہوتی جو کانٹے والی آپ نے دیکھی ہوگی چڑیا گھر میں, ایسے لگ رہا تھا جیسے یہ سے جا رہی ہے. اور حضور نے فرمایا تھا یہ جو میری تلوار ہے, کیا ہے؟ تلوار. یہ میری تلوار جنگ احد میں وہ صحابی پکڑے جو صحابی میری تلوار کا حق ادا کر سکے. جو صحابی میری تلوار کا حق ادا کر سکے. حضرت دجانہ نے عرض کی یا رسول اللہ یہ جو تلوار ہے آپ مجھے دے دو, اور مجھے یہ بتا دو کہ اس تلوار کا حق کیا ہے. اس تلوار کا اللہ کے رسول نے فرمایا پہلا حق یہ ہے کہ اس تلوار کے ساتھ اتنا لڑا جائے یہ لڑ کے ٹیڑھی ہو جائے. لڑ کے ٹیڑھی ہو جائے. پہلا حق اس کا یہ ہے. اور حضور نے فرمایا اس کا دوسرا حق یہ ہے کہ یہ کسی مسلمان کے اوپر نہ چلے, کسی مسلمان کے اوپر نہ چلے. اور تیسرا اس تلوار کا حق یہ ہے کہ جس صحابی کے ہاتھ میں میری تلوار ہو وہ صحابی میدان چھوڑ کے بھاگے نہ. میدان چھوڑ کے بھاگے نہ. جان کرم حضرت دجانہ اتنے تلوار سے لڑے تھے, اتنے لڑے سے تلوار لڑ کے ٹیڑھی ہو گئی تھی. اور دوسرا نمبر یہ کسی مسلمان کے اوپر نہیں چلی تھی. اور تیسرا نمبر حضرت دجانہ میدان چھوڑ کے بھاگے نہیں تھے. یہ جنگ لڑتے دجانہ احد کے قریب چلے گئے تھے. کہاں چلے گئے تھے؟ احد کے پہاڑ کے قریب. ہندا عورت بیٹھی تھی. ہندا کون تھی؟ جس نے حضور کے چچا کو مرایا تھا, شہید کرایا تھا. کیا کیا تھا؟ شہید کرایا تھا. تو حضرت دجانہ اتنے جلال میں آگے, غصے میں آگے, اس نے نا تلوار کو فضا میں بلند کیا اس کو مارنے کے لیے. لیکن پھر اس کے دل میں خیال آ گیا کہ یہ اللہ کے رسول کی تلوار ہے, یہ کسی عورت کے اوپر نہیں چلنی چاہیے, چاہے کافر ہی ہے وہ. تو اس نے نہیں مارا تھا. تو جائے کرام یہ قربانی دی تھی حضرت دجانہ نے. اور حضرت کعب نے کیا کیا تھا؟ حضرت کعب نے سنے کیا کیا تھا. جب کافر آئے تھے نا ادھر جنگ کرنے کے لیے, کافروں کی تو جنگ کی بھی حضور کے ساتھ تھی, انہوں نے تو حضور کو دیکھا ہوا تھا. حضرت کعب نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو کافروں نے دیکھ لیا کہ آپ نے امامہ کون سا باندھا ہوا ہے, آپ نے ڈریس کون سا پہنا ہوا ہے, آپ نے نلین کون سے پہنے ہوئے ہیں, آپ نے تلوار کون سی اٹھائی ہوئی ہے. آپ ایک کام کریں, آپ کے جو ڈریس ہے یعنی آپ کے جو کپڑے آپ نے سارے پہنے ہوئے ہیں, آپ سارے اپنے کپڑے مجھے دے دو, میں پہن لیتا ہوں. سارا ڈریس اوپر والے نلین, یہ نلین یعنی جوتا دے دو, امامہ دے دو, تلوار مجھے دے دو. وہ ڈریس سارا حضور نے دے دیا اس کو, کعب کو. کعب وہ سارا حضور کا ڈریس پہن کے اس طرف چلے گئے. کافروں نے کیا سمجھا یہ حضور جا رہا ہے, لیکن جا کون رہا تھا؟ کعب. سارے کافر جتنے بھی تھے حضور کا سمجھ کے کعب کے پیچھے چلے گئے. اور جو کعب کا لباس تھا وہ حضور پہن کے اس سائڈ میں چلے گئے. کس سائڈ میں چلے گئے؟ حضور اسی وجہ سے محفوظ رہ گئے تھے, اور سارے کافر کعب کے پیچھے چلے گئے تھے. یہ دو صحابہ کرام نے قربانی دی تھی. اور جب جو تیسرے نے دی ہے وہ پہلے آپ قبروں کی زیارت کریں, پھر میں تیسرے کی بتاتا ہوں. توجہ کریں سارے آج, سامنے دیکھیں قبر نظر آ رہی ہے دو, سارے دیکھو, سارے آج غور نہ دیکھو. اندر دو قبریں نے سیدہ تو نا ایک بلاک رکھ کے نا دیوار کی ہوئی ہے, نظر آ رہی سارے نا. پہلی جو قبر ہے جس کا پتھر اوپر کھڑا ہے یہ حضور کے چچا کی قبر ہے. کس کی قبر ہے؟ حضور کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی قبر مبارک ہے, نظر آ رہی ہے. حضرت سید شہداء امیر حمزہ, حضور کے چچا کو جب شہید کیا گیا تھا نا, ہندا نے کروایا تھا. ہندا کون تھی؟ ہندا تھی ابو سفیان کی بیوی تھی. کون تھی؟ ابو سفیان کی بیوی تھی. اس کے دو بھائی مارے گئے تھے جنگ بدر میں. اس دو نے اپنے بھائیوں کو بدلہ لینے کے لیے 70 کفار بھی مارے گئے جنگ بدر میں. تو انہوں نے یہ بدلہ لینے کے لیے جنگ احد میں مسلمانوں کو جنگ میں فتح تو نصیب ہوئی تھی, لیکن جانی نقصان ہوا تھا. کیا نقصان ہوا تھا؟ جانی. حضور کے چچا شہید ہو گئے تھے. ظالموں نے, کافروں نے حضور کے چچا کو اتنا بے دردی سے شہید کیا, اتنا بے دردی سے شہید کیا. ایک روایات میں آتا ہے
کہ حضور کے 10 ٹکڑے کیے گئے، دوسری میں آتا ہے 12 کیے گئے، تیسری میں آتا ہے 14 ٹکڑے کیے گئے تھے. حضور اتنا روئے تھے. حضور نے فرمایا تھا ایک وحشی بن حرب اور ایک ہندہ عورت، اے دو بندے، دو لوگ جنہوں نے میرے حضور کو چچا کیا ہے، میرے پیارے چچا حضرت حمزہ کو، میرے پیارے چچا حضرت حمزہ کو شہید کیا ہے، ٹکڑے کیے ہیں. اگر یہ دو بندے خانہ کعبہ کے غلاف میں بھی چھپ کے آگے تو میں نبی ان کو معاف نہیں کروں گا، میں نبی ان کو معاف نہیں کروں گا، کیونکہ انہوں نے میرے چچا کے اوپر بڑا ظلم کیا تھا. اور جب فتح مکہ ہوا، کیا ہوا؟ یہ دونوں نے اسلام قبول کر لیا تھا، ایک ہندہ عورت نے اور وحشی بن حرب نے، جنہوں نے حضور کے چچا کو مارا تھا. لیکن حضور نے دونوں کو ایک بات بتائی تھی، جب میں مجلس میں بیٹھا ہوں، صحابہ کرام میرے ساتھ بیٹھے ہوں، تو آپ مجلس میں آ گیا کریں، لیکن آپ میرے سامنے نہ آ کے بیٹھا کریں. جب آپ میرے سامنے آ کے بیٹھتے ہیں تو مجھے میرے چچا یاد آ جاتے ہیں. کون یاد آ جاتے ہیں؟ میرے چچا یاد آ جاتے ہیں. تو پھر آتے تھے یہ مجلس میں، حضور کے سامنے نہیں بیٹھا کرتے تھے، حضور کے پیچھے بیٹھا کرتے تھے. گاڑی ہماری مسجد قبلتین میں پہنچنے والی ہے. آپ جتنے بھی میرے بھائی بیٹھے ہوئے سارے نفل پڑیں گے انشاءاللہ. مسجد قبلتین، دو قبلوں والی مسجد، جس مسجد میں ہمارے مسلمانوں کا قبلہ بیت المقدس مسجد اقصی سے بیت اللہ کی طرف یعنی خانہ کعبہ کی طرف تبدیل ہوا تھا. مجاہد کرام جب حضور پاک مکہ سے ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف فرما ہوئے تھے تو مدینہ منورہ میں مسجد قبلتین کے ساتھ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک غلام رہتی تھی. وہ عورت ایک دفعہ بیمار ہو گئی تو حضور پاک اس کی عیادات کے لیے مسجد قبلتین کے ساتھ اس کے گھر میں آئے ہوئے تھے. تو مسجد قبلتین میں حجاری کرام نماز عصر کا وقت ہو گیا تھا. حضور پاک نماز عصر ادا کرانے کے لیے مسجد قبلتین میں تشریف لے آئے. تو مسجد قبلتین میں آپ سب بھائیوں کو بہنوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے، مسلمانوں کا جو پہلا قبلہ تھا وہ 17 ماہ بیت المقدس مسجد اقصی فلسطین کی طرف چلتا رہا. یہودی، عیسائی، مسلمان یہ تینوں بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز پڑھا کرتے تھے. جب حضور پاک مسجد قبلتین کے اندر نماز عصر ادا کرانے کے لیے تشریف لے آئے، یہودی اور عیسائی حضور پاک کو تانا دیتے یعنی اٹیک کرتے تھے کہ آپ دین تو نیا لے کے آئے ہو، لیکن قبلہ ہمارا وہی بیت المقدس مسجد اقصی فلسطین والا چل رہا ہے، لہٰذا آپ کا جو قبلہ ہے وہ قبلہ نیا ہونا چاہیے. تو یہ سامنے دیکھیں الٹی ہاتھ پر روڈ کے اوپر مسجد نظر آ رہی ہے، اس میں آپ سب نفل پڑھیں گے. اسی مسجد میں حضور پاک نماز عصر ادا کروا رہے تھے. مسجد قبلتین میں یہ سامنے پل کے ساتھ مسجد ہے کبری کے ساتھ. حضور پاک عصر کی نماز ادا کروا رہے تھے. حضور پاک نے 2 رکعت بیت المقدس مسجد اقصی کی طرف ادا کروائی. جو 2 رکعت باقی تھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت جبریل امین پیغام لے کر حاضر ہوئے اور عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ پاک آپ کو سلام فرما رہے ہیں اور اے میرے پیارے حبیب، اللہ پاک یہ فرما رہے ہیں کہ اب آپ کا بار بار دل میں اظہار کرنا اور بار بار دعا کرنا اور بار بار آسمان کی طرف دیکھنا آپ کے رب کو بے حد اور بڑا پسند آیا. آقا اب آپ کا رب فرماتا ہے آپ کی جو 2 رکعت باقی ہیں آپ نماز کی نیت میں اپنے قبلے کا رخ جس طرح مرضی تبدیل کر لیں. تو حضور پاک نے اسی مسجد قبلتین میں 2 رکعت بیت المقدس کی طرف ادا کروائی تھی. پھر آخری جو 2 رکعت تھی وہ اپنے قبلے کا رخ جو تھا وہ بیت المقدس، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام، حضور پاک نے مسجد اقصی سے مسجد الحرام کی طرف رخ تبدیل کر لیا. حضور کے پیچھے 10 صحابہ کرام ایسے تھے جنہوں نے غیر سوچے سمجھے اپنے قبلے بھی تبدیل کر لیے. تو جب حضور نے نماز ادا کروا لی، بعد میں ارشاد فرمایا میرے پیارے صحابہ کرام، مجھ پر تو وہی نازل ہوئی تھی، حضرت جبریل امین پیغام لے کر حاضر ہوئے تھے. تو آپ 10 کو کس نے کہا تھا؟ تو 10 نے بڑا ایمان افروز بیان دیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا آپ ہی ہمارے کھانا اور آپ ہی ہمارے کعبہ. آقا آپ جس طرف قبلے کا رخ تبدیل کریں گے ہم 10 صحابہ کرام بھی آپ کے پیچھے قبلے کا رخ تبدیل کریں گے. مسجد قبلتین پہلے قبلہ ہی پر والا.
मस्जिद कुबा की तरफ लेके जाएंगे। कुबा में आप सारे नफल अदा करेंगे, जिस जगह पे मकबूल 2 रकात नफल अदा करने से मकबूल उम्रे का सवाब है। ये गज़वा खंदक, क्योंकि गाड़ी इधर से गुजर रही है, ये दिखाते हुए इधर जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे गज़वा खंदक, यहाँ पर जंग लड़ी गई थी। जहाँ पर जंग लड़ी जाए वहां पे नफल नहीं होते, क्योंकि जहाँ पे तकबीरुल्लाह ना होती हो वहाँ पे नफल नहीं होते ऐसा। हाँ, अगर किसी रॉन्ग रास्ते पे आप जा रहे हैं, वहाँ पे मस्जिद नहीं है, किसी चीज की सहूलत मौजूद नहीं है, अगर आपने घड़ी के ऊपर टाइम देख के अंदाजा हो गया है तो आप नमाज अदा कर सकते हैं, क्योंकि वो तो मजबूरी है। तो अभी यहाँ पर हम आपको खेमे दिखाने के लिए लेके जा रहे हैं। सामने देखें, ये जबल सला का बहुत बड़ा पहाड़ आपको नजर आ रहा है। सामने देखें, सीधा देखें, ये जबल सला का बहुत बड़ा पहाड़ आपको नजर आ रहा है। मुजाहिद इस पहाड़ के ऊपर देखें, छोटे छोटे कमरे बने हुए हैं। सहाबा इकराम ने ये बनाए थे तीर अंदाजी के लिए। जबल सला का पहाड़ है, इसी मैदान में ये सारी जंगे खंदक लड़ी गई थी। जंगे खंदक में सामने देखें सारे, आज तवज्जो फरमाएं, सब गाड़ी ऐसे ऐसे घुमा रहे हैं, सारे गौर से देखें। अपने उल्टे हाथ पर देखिए, गौर से सामने देखिए, मस्जिद फतह ये आपको नजर आ रही है। आज सब गौर से तवज्जो से देखें। उल्टे हाथ पर वो देखो, पहाड़ी के ऊपर छोटी मस्जिद नजर आ रही है, मस्जिद फतह, वहाँ पे हजूर का खेमा था। और दरख्तों के पास देखिए वो कब्र नमा जो मस्जिद नजर आ रही है, वहाँ पे हजरत सलमान फारसी का खेमा था। गौर से देखते हैं, ये जामिल खंदक, 2 बड़े मीनारों वाली 2 बड़ी मस्जिदें, हजरत अबू बकर सिद्दीक और हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु का इसी जगह पर खेमा था। ये 4 खेमे एक लाइन में थे। कितने खेमे आई साहब? 4 खेमे। अब 5वां खेमा ये बस के ऊपर से देखें, ये बरामदे वाली मस्जिद नजर आ रही है, बसों के करीब थे। ये अभी पहले नंबर पे देखें सब। यहाँ पर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु का खेमा था, ये 5 नंबर खेमा था। और अब 6ठा नंबर वो देखें, बरामदे वाली मस्जिद आपको नजर आ रही है सफेद, वो देखें वहाँ पे कैमरे वगैरह जो लेके वो सेट करें, वो फोटो ले रहे हैं। साथ में बरामदे वाली मस्जिद है, मस्जिद हजरत अली उसका नाम है, मस्जिद हजरत अली। और उल्टे हाथ पर ये जहाँ पे दरख्त है, ये करीब से रोड के नजर आ रहे हैं ना, इसी जगह पे मोर्चा था। हजूर की जो बेटी थी हजरत सैयदा बीबी फातिमा ज़हरा, और ये रोड जीता जा रहा है। यहाँ पे सारी खंदक खोदी गई थी, खड्डा खोदा गया था। खंदक की जो लंबाई थी, वो लंबाई थी 2.5 से 3 मील। 2.5 से 3 मील लंबी खंदक खोदी गई थी। अगर आप इसको कैलकुलेटर करें तो ये बनती है 4000 गज लंबी खंदक। 4000 गज लंबी खंदक थी, 20 से 25 फुट चौड़ी खंदक थी। मुजाहिद कराम नीचे जो गहरी थी वो 15 से 20 फुट थी, यानी इतनी थी कि जो काफरों के घोड़े वो खंदक को क्रॉस ना कर सके। और मुजाहिद कराम काफरों के 2 ऐसे बहादुर घोड़े थे जिन्होंने खंदक को क्रॉस कर लिया। एक घोड़ा था अमर बिन अब्द वद का, ये काफिर था अमर बिन अब्द वद। इसका जो घोड़ा था मुजाहिद कराम, ये 100 घोड़ों जितनी ताकत रखता था। काफिर अमर बिन अब्द वद का जो घोड़ा था वो 100 घोड़ों जितनी ताकत रखता था। मुजाहिद कराम, जब इसके घोड़े ने खंदक को क्रॉस किया और मदीना की हदूद में दाखिल हो गए, मुसलमानों की तादाद थी 3000 के लगभग, जिसमें हजूर भी मौजूद थे, बड़े नामवर सहाबा कराम मौजूद थे, हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान गनी, हजरत अली, हजरत सलमान फारसी, बड़े नामवर सहाबा कराम मौजूद थे। इसने आके सबको ललकार दिया। आप में कोई ऐसा बहादुर या कोई ऐसा दिलेर साहबी है जो आज मेरा काफिर अमर बिन अब्द वद का मुकाबला करना चाहता हो और मौत को गले लगाना चाहता हो? तो हुजारे कराम, पहली बार जब उसने गुस्से में ललकारा तो हजरत अली खड़े हो गए। हजरत अली ने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे इजाजत दो, इस अमर बिन अब्द वद का मुकाबला मैं करूंगा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अली तू बैठ जा। तो हुजारे कराम हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु बैठ गए। जब अमर बिन अब्द वद ने दूसरी बार गुस्से में ललकारा और दूसरी बार फिर वही हुआ, हजरत अली खड़े हो गए।
اللہ کے رسول نے دوسری بار پھر علی کو فرمایا اے علی تو بیٹھ جا. حضرت علی پھر بیٹھ گئے اور جب تیسری بار اس نے غصے میں للکارا کافر عمر بن عبد ود نے، وہ کہہ رہا تھا مجھے لگ رہا ہے میرے ساتھ مقابلہ کرنے والا کوئی نہیں ہے. تو حجاج کرام جب پھر وہی ہوا تیسری بار حضرت علی کھڑے ہوئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی تو میدان میں آ جا. اللہ اکبر. حجاج کرام حضرت علی جب کافر عمر بن عبد ود کے مقابلے میں میدان میں آئے تو حجاج کرام کافر عمر بن عبد ود حضرت علی کا مذاق اڑا رہا تھا. وہ کہہ رہا تھا یہ بچہ ہے، یہ چھوٹا بچہ ہے، یہ میرے سے مر جائے گا، آپ کسی دلیر صحابی کو بھیجیں. تو حجاج کرام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عمر بن عبد ود آپ کا مقابلہ یہ میرا علی کرے گا. تو حجاج کرام تاریخ میں لکھا ہے حضرت علی نے پہلی ضرب لگائی کافر عمر بن عبد ود کو، اس کا سر قلم کیا، اور دوسری ضرب لگائی نیچے والے دھڑ کے 2 ٹکڑے کیے، ٹوٹل ٹکڑے ہوئے اس کے 3. صحابہ کرام نے زور سے نعرہ مارا، خندق کے اوپر نعرہ تکبیر اللہ اکبر کی آواز گونجی، خندق کے اوپر لال رنگ کی آندھی چلی، مٹی اڑی آسمان کی طرف. تو حجاج کرام آپ سب نے سنا ہوگا بزرگوں سے کہ پہلے جب لوگ قتل ہوتے تھے تو آندھی آتی تھی. آندھی کب آتی تھی؟ جب لوگوں کے مکان کچے ہوتے تھے اور ایمان پکے ہوتے تھے. اب لوگوں کی مکان ہو کے پکے اور ایمان ہو کے کچے. ابھی تو ہزاروں قتل ہو رہے ہیں، آندھی کے درخت کا پتہ بھی نہیں ہلتا. اور اس کے علاوہ کافر عمر بن عبد ود مارا گیا خندق کے میدان میں. اور دوسرا جو گھوڑا تھا وہ اکرمہ بن ابو جہل کا تھا. اکرمہ یہ ابو جہل کا بیٹا تھا. اس کے گھوڑے نے خندق کو چھلانگ لگا کے کراس کیا، اور جب اکرمہ نے دیکھا کہ عمر بن عبد ود کے 3 ٹکڑے کیے حضرت علی نے، جس کا گھوڑا 100 گھوڑوں جتنی طاقت رکھتا تھا، تو حجاج کرام اکرمہ نے جب دیکھا کہ اس کو حضرت علی نے مار دی ہے تو اکرمہ اپنا گھوڑا واپس بھگا کے لے گیا تھا. تو حجاج کرام یہ بھی ہم پہنچنے والے ہیں مسجد قباء میں بھی آپ نفل پڑھیں گے، اور ساتھ اجوا کھجور کا بہت بڑا باغ ہے، اس باغ کا نام ہے باغ نوزا. پہلے ہم حاجیوں کو لے کے جاتے تھے باغ بیر عثمان میں. باغ بیر عثمان، بیر کہتے ہیں کنویں کو، جہاں پہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا کنواں تھا، جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے مسلمانوں سے، جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے یہودی سے خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کیا تھا. پہلے پانی تھا، آج جاتے تھے پانی بھی بھرتے تھے، پیتے بھی تھے. اور حجاج کرام جب سے ہم کرونا کے بعد یہ عمرہ شروع ہوا ہے، کرونا کے بعد مدینہ میں واپس لوٹ کے آئے ہیں، تو حجاج کرام ایک تو وہ باغ انہوں نے بند کر دیا، دوسرا کنواں بھی بند کر دیا. سب آج یہ غور سے دیکھنا، مسجد جمعہ سیدھے ہاتھ پر دیکھنا، توجہ سے دیکھنا. اگر موبائل وغیرہ ہے تو فوٹو لے لیا کریں، ساتھ میں لکھ دیا کریں کہ مسجد جمعہ ہے، بعد میں آپ کو یاد رہے گی. کیونکہ حاجی لوگ جب واپس اپنے ملک چلے جاتے ہیں تو ایک یادداشت ہوتی ہے مدینے کی، یاد کرتے رہتے ہیں یہ مدینہ میں گئے تھے، ہم پاک جگہ پہ گئے تھے، یہ مدینہ کی مقدس زیارت ہے. یہ ابھی دیکھیں سامنے روڈ کے اوپر آ رہی ہے، غور سے دیکھنا سارے آتی. سیدھے ہاتھ پر مسجد جمعہ ہے. جب حضور مکہ سے ہجرت فرما کے مدینہ تشریف فرما ہوئے تھے تو حضور پاک نے مدینہ میں جمعے کا پہلا خطبہ اس مسجد جمعہ میں دیا تھا. یہ دیکھیں یہ مسجد جمعہ ہے، سیدھے ہاتھ پر لمبی نظر مارے مسجد قباء ہے، وہاں پہ بھی نفل پڑیں گے ہم. الٹے ہاتھ پر دیکھیں یہ مدرسہ نظر آ رہا ہے، چاروں طرف یہ چادر لگی ہے، لوہے والی شرکہ مدارس القصوہ. یہ اسی جگہ پر حضور کا استقبال کیا گیا تھا. جب حضور پاک مکہ سے ہجرت فرما کے مدینہ تشریف فرما ہوئے تھے تو اسی جگہ پر بنو نجار کی چھوٹی چھوٹی بچوں نے تافہ بجا کر حضور کا خوب استقبال کیا اور مشہور نعت پڑھی، طلع البدر علینا وجب الشکر علینا، کہ حضور پاک کو دیکھ کر ہمیں 14ویں کا چاند نظر آ گیا. حضور کو دیکھ کے وہ بچیوں نے ترانہ بھی گایا، اور حضور کو دیکھ کے اس نے کہا کہ ہمیں 14ویں کا چاند نظر آ گیا. سبحان اللہ، کیسا منظر ہوگا جس نے دیکھا ہوگا حضور کو. جب ہم تو بن دیکھے حضور کے اوپر ایمان لے کے آئے، تو جنہوں نے دیکھا ہوگا ان کا کیا منظر ہوگا. باغ آپ کو نظر آ رہا ہے نا، روڈ کے دوسری سائڈ میں دیکھیں، اور ساتھ میں یہ خالی پلاٹ ہے.
खाली प्लाट जितना बड़ा ये सारा मदीना में खाके शफा का मैदान बड़ा मशहूर है। उल्टे हाथ पर जो बाग नजर आ रहा है वो बाग सलमान फारसी है। कौन सा बाग है? बाग सलमान फारसी, हजरत सलमान फारसी का बाग है। और साथ ही में खाके शफा का मैदान है। तवज्जो से सुने, अगर मस्जिद बिलाल से आगे अगर आप पैदल आएंगे ना तो 10 से 15 मिनट लगते हैं साहब इस बाग में अगर आएंगे। लेकिन एक बात मेरी याद रखना, इस बाग के अंदर जाने किसी को नहीं देते। ऐसा पहले भी 2-3 दफा आ चुके हैं तो उन्होंने पुलिस को फोन करा के ना, यहाँ का जो अरबी है उसने पुलिस को बुला लिए, अंदर किसी को नहीं जाने देते। और दूसरा नंबर, मस्जिद बिलाल से आगे अगर आप पैदल मस्जिद कुबा की तरफ आएंगे तो ठीक 20 मिनट बाद आप कुबा में पहुंच जाएंगे। मस्जिद बिलाल से आएंगे तो ये मेन बड़ा है, रोड बाई रोड आएंगे, थोड़ा पढ़ाएंगे आखिर में, क्योंकि एक रश काम होता है, फिर हाजी तसल्ली से नफर पढ़ लेते हैं। ये सामने देखिए मस्जिद कुबा नजर आ रही है हाजी साहब, मस्जिद कुबा, वादी कुबा। मुजाहिद कराम, मस्जिद कुबा, कुबा अरबी जबान का लफ्ज है, इसके उर्दू में मैनी है बुलंदी के। ये बुलंदियों वाली मस्जिद तरीके इस्लाम की पहली मस्जिद, मस्जिद कुबा, जो तकवा और परहेजगारी की बुनियाद पर तमीर की गई। मुजाहिद कराम, जब ये मस्जिद कुबा तमीर की गई तो इस मस्जिद कुबा की बुनियाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने हाथ मुबारक से रखी। देखिए ये सामने मस्जिद नजर आ रही है, इस मस्जिद कुबा का पहला पत्थर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने हाथ मुबारक से रखा। दूसरा पत्थर खलीफा अव्वल हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने रखा। तीसरा पत्थर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु ने रखा। और चौथा पत्थर हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु ने रखा। जाने कराम, जब ये मस्जिद कुबा तमीर हो गई, हजूर पाक ने फरमाया जो भी मेरा उम्मती घर से बावजू होकर मेरी मस्जिद यानी इस मस्जिद कुबा में आकर 2 रकात नमाज नफल तहियतुल मस्जिद अदा करेगा, मेरा अल्लाह ताला उसको एक मंजूर और मकबूल उम्रे का सवाब अता फरमाएगा। मंजूर और मकबूल से मुराद ये है कि कबूल किए हुए उम्रे का सवाब अता फरमाएगा। क्योंकि इसमें शक वाली बात नहीं है। ये जगह जो थी ये थी हजरत कलसूम बिन हदम की, हजरत कलसूम बिन हदम की। तो अल्लाह के रसूल ने हजरत कलसूम बिन हदम को ये पैसे दे के जगह खरीदी थी और यहाँ पे फिर ये मस्जिद बनाई गई। यहाँ पे इंसार कबीला के जो लोग थे पहले दौर में, यहाँ पे जब मस्जिद नहीं बनी थी तो इसी जगह पर खजूर रखते थे खुश करने के लिए। क्या करने के लिए? खुश करने के लिए खजूर रखा करते थे। अभी यहाँ पे ये मस्जिद बनाई गई है, तरीके इस्लाम की पहली मस्जिद पूरे वर्ल्ड में, पूरी दुनिया में ये मशहूर मस्जिद है साहब, मस्जिद नबवी शरीफ आका करीम की मस्जिद। सुबहान अल्लाह, वो बाद में तमीर हुई थी लेकिन कुबा मस्जिद पहले तमीर हुई थी। ऐसा ये बात अपने ज़हन में रखना, कुबा मस्जिद पहले बनी थी, मस्जिद नबवी शरीफ बाद में तमीर हुई थी। ये बिनाशे ये सामने से ये अजवा खजूर का बाग नूज़ा है, उसे हो कहेंगे इंशाल्लाह तो यहाँ पे गाड़ियाँ कम हो जाएंगी, इधर आपको आके करीब रोकेंगे तो आप सारे आज इंशाल्लाह नफल पड़ेंगे। यहाँ पे अभी सुबह सुबह रश होता है। किन आज होगा? ये जो फिलिपीनी है या इंडोनेशियन है, क्योंकि इनका बहुत ज्यादा रश होता है, क्योंकि इन्होंने सारी ज़ियारतें करनी नहीं होती, इन्होंने 2-3 ज़ियारतें करनी है, एक कुबा की, एक ओहद की और तीसरा खजूर के बाग की। क्योंकि हमने तो अल्हम्दुलिल्लाह सारी ज़ियारतें करवानी होती है। अगर एक ज़ियारत भी छोड़े तो आज हमारे से नाराज हो जाते। आगे नूज़ा ये बड़ा मशहूर बाग है। अच्छा बाग सारे हैं, ये बात नहीं है कि बाग नहीं है। पूरे मदीना में आप जो बंदा आ गया सब समझदार है ये वो बाग है। जब हजूर कुबा में नफल पढ़ने आते थे ना तो नफल पढ़ने के बाद बाग नूज़ा में सैर और तफरीह किया करते थे, यानी वर्जिश किया करते थे। और कभी कभार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाग नूज़ा में नाश्ता भी नोश फरमाया करते थे। इस बाग नूज़ा की 4 बड़ी मशहूर खजूरें हैं। और यहाँ पे एक बात और भी आप सब भाइयों ने ज़हन में रखनी है, यहाँ पे ये लोग खजूरें सेल करते हैं और होल सेल पे करते हैं। बात समझ आ रही है नहीं आ रही? अगर होशियार हो के लेंगे तो मेरी बात सुने, नीचे उतरने से पहले तवज्जो से, एक मिनट साहब बात सुने तवज्जो, क्योंकि आप सब हमारे भाई हैं जी। सब हम हाँ जी आज बाग नूज़ा माशाअल्लाह बाग नूज़ा चक्कर। पापा जी बाग मैंने कहा था तो मैं मुझे लगता
भाई साहब ये उल्टे हाथ पे मस्जिद देखे नजर आ रही है, सारे देखे नीचे उल्टे हाथ पे ये सारी हमारी मस्जिद है। ये मस्जिद फजर इसका नाम है। क्या नाम है? मस्जिद फजर। मस्जिद फजर। जब हजूर मक्का से हिजरत फरमा के मदीना आए थे, मक्का से हिजरत फरमा के कहाँ आए थे? मदीना में। तो इसी जगह पर हजूर पाक ने नमाज फजर अदा करवाई थी। फिर इसीलिए इस मस्जिद का जो नाम है वो मस्जिद फजर रखा गया है। और जारी कराम इसी मस्जिद फजर वाली जगह पे हजूर ने इंतजार किया था हजरत अली का। जब हजरत अली आ गए थे, हजूर आगे बाद में गए थे। आप ना हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अभी आप मदीना के शहर के अंदर की करीब की ज़ियारत कर रहे हैं। और अगर आप में कोई भी हाजी, कोई दोस्त दूर की ज़ियारत के लिए जाना चाहे, हमारी ट्रांसपोर्ट, हमारी ज़ियारत के लिए गाड़ियाँ डेली चलती हैं इंशाल्लाह। पहला नंबर तो कल जुम्मा है, जुम्मे को छुट्टी होगी, ठीक है। और आपके मोबाइल में FM अगर रेडियो है तो आप हैंड फ्री लगा के मस्जिद नबवी शरीफ में जुम्मे का खुतबा उर्दू में सुन सकते हो। वो आपको चैनल चलाना पड़ेगा 105 नंबर चलाना पड़ेगा। वो इमाम साहब जो जुम्मे का खुतबा अरबी जबान में देता है तो फिर वो उर्दू में ट्रांसलेट करते हैं, सब याद रखना। और इसके अलावा डायग्राम, फिर अगर कल किसी ने बदर के लिए जाना, हफ्ते वाले दिन बदर के लिए जाना हो, वहाँ पे बीरे रूहा वाला कुआं है, बीरे शिफा वाला कुआं है, मस्जिद अरीश है, शोदा बदर है, जबले मलैका है, वादी अल हमरा है, कबीला बनु गफार है। तो डायग्राम ये बड़ी कदीमी ज़ियारतों के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। आप जब ये ज़ियारतें करेंगे बदर वाली तो आपको हजूर का जमाना याद आएगा। ये गाड़ी उधर लेके जा रहे हैं, हम आपको उतारते हैं। ये उल्टे आपके कुबा मस्जिद, आप सारे नफल पढ़ेंगे, बेफिक्र होकर बने। ये मस्जिद कुबा है, यहाँ पे नफल अदा, यहाँ पे 2 रकात नमाज नफल अदा करने से मकबूल उम्रे का सवाब है, यानी कबूल किया हुआ उम्रा। मैं अपनी तरफ से कोई भी बात नहीं कह रहा, क्योंकि ये जिस जो बात अल्लाह के रसूल फरमा के अल्हम्दुलिल्लाह वो हक है, वो सच है। और जिस बंदे ने शक किया वो गुमराह हो गए। तो एक तो इधर कुबा मस्जिद में रश बड़ा होगा, मेरी बात तवज्जो से सुनना। अपनी अपनी फैमिली की हर बंदों ने जिम्मेदारी लेनी है, क्योंकि मस्तूरात औरतों का ये होता है अगर ज्यादा भीड़ में ये रश में चली जाए तो इनको ये पता नहीं चलता हमने वापस कहाँ जाना है। इधर बहुत ज्यादा रश होगा, ख्याल करना।
हाँ जी जी ज़ियारतां करके हम अपन जा रहे हैं वापस होटल अपने ते जी।